السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید، میں ہوں اجمل جامی. سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائنز. کراچی میں دہشت گردی کی سازش ناکام، گلشن امامار میں سڑک کنارے نصب 1.5 کلوگرام وزنی بم ناکارہ بنا دیا گیا. جسٹس مقبول واقعے پر حملے کا منصوبہ مبینہ طور پر سینٹرل جیل کراچی میں تیار ہوا، رینجرز نے جیل کا کنٹرول سنبھال لیا، 4 گھنٹے سے سرچ آپریشن جاری. سابق ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اشتر اوتاب کی گاڑی پر لاہور میں فائرنگ، گارڈز کی جوابی کارروائی پر حملہ آور فرار. سندھ اسمبلی نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کی منظوری دے دی، نئے ٹیکسز اور محصولات کی شرح میں اضافے کے خلاف متحدہ تحریک انصاف، فنکشنل اور نون لیگ کا واک آؤٹ. جناح اسپتال لاہور میں موبائل فون کی روشنی میں آپریشن، وزیر اعلی پنجاب نے دنیا نیوز کی خبر کا نوٹس لے لیا، 12 گھنٹے میں رپورٹ طلب. اسلام آباد میں گھریلو ملازمین کے قوائف اکٹھے کرنے کے لیے پیر سے سروے ہوگا، نادرا موبائل وینز گھر گھر فارم تقسیم کریں گی. دنیا نیوز کے مقابلہ اذان حی علی الصلاح کے لیے کوئٹہ میں آڈیشن، لوگوں کی بڑی تعداد شریک. رمضان المبارک کا چاند 9 جولائی کو نظر آنے کا امکان نہیں، ماہ مقدس کا آغاز 11 جولائی کو متوقع. اور نیشنل گیمز میں خواتین کا 100 میٹر تیراکی کا مقابلہ، آرمی کی حورا اسرار نے جیت لیا.